أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. آج جس موضوع پہ بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر کوئی انسان دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اس کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو کیا اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے جو زوجہ ہے جو وائف ہے اس کی اجازت سے وہ دوسری شادی کرے یا اس کو بتائے بغیر بھی شادی کر سکتا ہے یا اجازت لینا ضروری نہیں ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ دوسری شادی کسی عذر کی وجہ سے کر رہے ہیں, آپ کی پہلی زوجہ جو ہے وہ مریض ہے, آپ اس وجہ سے کر رہے ہیں یا کوئی اور عذر شرعی ہے تو اس وجہ سے کر رہے ہیں, تو اجازت تو لینے کی خیر ضرورت آپ کو نہیں ہے. اپنی دوسری شادی کرنے کے لیے پہلی زوجہ سے اجازت لینا ضروری نہیں ہے. لیکن آپ اگر دوسری شادی کر رہے ہیں تو آپ کو یہ پوری آیت پر عمل کرنا پڑے گا. جو آیت اجازت دیتی ہے کہ چار شادیاں آپ کر سکتے ہیں, وہ یہ بھی حکم دیتی ہے کہ اگر آپ ان کے درمیان عدل کر سکیں تو پھر آپ چار شادیاں کر سکتے ہیں. لیکن اگر کسی ایک کے ساتھ آپ زیادتی کرنا چاہتے ہیں یا ہو کر سکتے ہیں یا ہو جاتی ہے آپ سے, آپ کو یقین ہے یا آپ کو گمان ہے کہ حقوق پورے ادا نہیں کر سکوں گا, تو پھر آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ چار شادیاں نہ کریں یا دو نہ کریں. مثلا اکثر لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ پہلی بیوی کو اذیت دینے کے لیے اگر آپ دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں کہ میں سبق سکھانا چاہتا ہوں اس زوجہ کو دوسری بیوی کو لا کر, تو یہ تو یقیناً آپ بنیاد اور بیس ہی ایک ظلم پر ہے کہ آپ ایک انسان کو جلانا چاہتے ہو, اس کے سامنے اس کے شعور کو اس کے احساسات کو مجروح کرنا چاہتے ہو, تو یہ تو آپ گناہگار ہوں گے. اور اب جب حقوق کی بات آتی ہے تو حقوق میں بھی فقط اور فقط روٹی پانی کپڑا مکان یہ چیزیں شامل ہی نہیں ہوتی ہیں, اور نہ ہی فقط ان کو حقوق کہا جاتا ہے. جتنا ٹائم آپ ایک دوسری زوجہ کو دے رہے ہو اتنا ٹائم ہی پہلی زوجہ کو دو, اور اسی طرح جتنا ٹائم پہلی زوجہ کو لیے سپینڈ کر رہے ہو اتنا ہی دوسروں. اس ٹائم دینے میں بھی وقت دینے میں بھی آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ عدل کرو. اگر آپ عدل کر سکتے ہو تو آپ دوسری تیسری چار شادیاں کر سکتے ہو, اور آگے دوسری شادی کی ہے تو پہلی سے اجازت لینا ضروری نہیں ہے, تیسری کی ہے تو دوسری سے اجازت لینا ضروری نہیں ہے, چوتھی کی ہے تو تیسری سے اجازت لینا ضروری نہیں ہے.